इस्लामिक वे की तरह मैं गुजारना चाहती हूँ अपनी ज़िंदगी, तो एक बहुत बड़ा काम करें और वो करें आपकी औलाद की तरबियत। ज़ैनब मासूम थी, उसने कोई ख़ता नहीं की थी, वो बच्ची थी, उसके तो गुनाह भी नहीं होते। अल्लाह ताला फरमाता है कुरान पाक में कि जो मुश्किलात तुम पर आती है, जो मुसीबत तुम्हारे पर आती है, उसकी वजह तुम्हारे अपने आमाल हैं, हम माफ़ करने वाले हैं। हर अमल का रद्द अमल है। अब रद्द अमल आज आता है, कल आता है, महीने बाद आता है, साल बाद आता है, 25 साल बाद आता है, आपने फेस करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वक्त लाइव मैं दुबई में हूँ अपने होटल से, और यहाँ से आपके सवालात और उसके जवाबात, जो हमारा लेसन्स ऑफ लाइफ है हर जुमेरात का लेक्चर, कोशिश कर रहा हूँ इसको जारी रखूँ। कभी कभी मुश्किल हो जाती है। कराची में हमारे दोस्त अगर गलती से ऑफिस पहुँच चुके, इंस्टीट्यूट पहुँच चुके हैं, उनसे माजरत। हमने फेसबुक पे भी लिखा था कि पिछले जुमेरात और ये वाले जुमेरात को मैं चूँकि सिटी में नहीं होऊंगा, इसलिए लेक्चर तो होगा मगर लाइव फेसबुक पर होगा। तो अगली जुमेरात डेफिनेटली मैं कराची में हूँ और उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह अगली जुमेरात आप लोगों से मुलाकात होगी। फिर भी एक रिक्वेस्ट आप लोगों से ये है कि आप फ़ोन कर लिया कीजिए इंस्टीट्यूट पे। जुमेरात को सुबह कॉल कर लिया करें, बुध को कॉल कर लिया करें। कभी कभी अर्जेंटली कहीं जाना पड़ता है तो भी ज़रा मुश्किल आ जाती है। सवालात का आगाज़ करते हैं। इस वक्त मैं होटल JW मैरियट मार्क्विस के अंदर हूँ और कमरे से मैं बात कर रहा हूँ आपसे। पहला क्वेश्चन है सलाम। वालेकुम अस्सलाम। माय क्वेश्चन इज सलाम सर जी, क्या हम कह सकते हैं कि हमारा बॉडी नफ्से अम्मारा, हमारा ज़मीर नफ्से लवामा और हमारा सोल नफ्से मुतमइन्ना है? थर्सडे लेक्चर में जवाब इनायत फरमाइए, जज़ाकल्लाह। देखिए जी, कह तो नहीं सकते मगर बात बड़ी इंटरेस्टिंग है। हमारा जिस्म जो है, इसके साथ हमारे इमोशंस इन्वॉल्व है, हमारे जज्बात, हमारे एहसासात, हमारी पसंद, हमारी नापसंद, इस तमाम का ताल्लुक जिस्म से है। जिस्म से मुराद ये कि जैसे भूख लगती है तो खाना चाहिए, थकन होती है तो नींद या आराम चाहिए, प्यास लगती है तो पानी चाहिए। इस तरह जिस्म के कुछ तकाज़े हैं। जिस्म अपने आप को खूबसूरत रखना चाहता है। जिस्म के अंदर ही हमारे एक नफ्सियात भी होती है, जिस्म की अपनी भी, और एक जज्बात की दुनिया भी होती है। हम चाहते हैं लोग हमें रिकग्नाइज करें, लोग हमें अप्रिशिएट करें, हम तवज्जो का मरकज़ बनना चाहते हैं। और अक्सर तो ये भी होता है कि वी ऑलवेज वांट टू लुक गुड, यानी दूसरों की हम अच्छी किताब में रहें, यानी दूसरे हमें अच्छा ख्याल करें, हमें अच्छा समझे। तो इस हवाले से ठीक है कि चूँकि नफ्स अम्मारा जो है वो आपसे वो काम कराती है जो गलत हो, जिसमें खुद गर्जी शामिल हो। अपनी भूख के लिए किसी और का खाना छीन लेना, अपनी प्यास के लिए किसी और का पानी छीन लेना, अपनी नफसानी ख्वाहिशात के लिए किसी का नुकसान करना, अल्लाह की हिदायतों को दरगुजर करना, उस पर तवज्जो ना देना। तो इस हवाले से कह सकते हैं कि नफ्स अम्मारा जिस्म की तरह है। नफ्स लवामा वो नफ्स है जो आपको रोकती है। जब कभी आप मलामत का एहसास होता है, आपको एहसास जुर्म का एहसास होता है, अफसोस होता है किसी काम के ऊपर, ये वो नफ्स है जो आपको इस चीज़ का एहसास दिलाती है बार बार कि आप गलत कर रहे हैं या आपने गलत किया है। तो इस हवाले से ज़मीर कह सकते हैं, क्योंकि हमारा ज़मीर ही हमें मलामत करता है। अच्छा, ज़मीर इतना अच्छा दोस्त है, ये हमें हर वक्त आवाज़ देता है, हमें पुकारता है, मगर हम वक्त के साथ साथ इसकी आवाज़ को सुनी अनसुनी कर देते हैं। और एक वक्त ये आता है कि ज़मीर की आवाज़ फिर इतनी धीमी हो जाती है कि हमें सुनाई नहीं देती। हमारी हिर्स, हमारी लालच, हमारी खुदगर्जी, हमारे अंदर हसद, बुग़्ज़, ये इतनी ज़्यादा है कि ज़मीर की आवाज़ जो है वो दब जाती है। और नफ्स मुतमइन्ना का मतलब ये कि इंसान अपने रब से राज़ी हो जाए। तो रूह की ये क्वालिटी है कि वो अपने रब से राज़ी है। रूह जानती है कि उसका असल पैदा करने वाला कौन है, और उसको वो वादा भी याद है जिस वादे के बाद उसे दुनिया में भेजा गया था। तो कह सकते हैं हम, ये तीनों चीज़ें कही जा सकती हैं। दूसरा सवाल ये कि आपने अपने यू सेड इन योर लेक्चर, सलाम वालेकुम सलाम सर, माय क्वेश्चन इज, यू सेड इन योर लेक्चर व्हाट प्रॉब्लम्स पीपल आर फेसिंग बिकॉज ऑफ देयर ओन एक्शंस, एंड आई हैव रेड इन कुरान आयत नंबर 42 पारा नंबर 30,
whatever strikes you of disaster, it is for your hands have earned it, but he pardons much. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن پاک میں کہ جو مشکلات تم پر آتی ہے، جو مصیبت تمہارے پر آتی ہے، جو پریشانیاں تمہیں گھیری ہوئی ہے، اس کی وجہ تمہارے اپنے اعمال ہیں، ہم معاف کرنے والے ہیں۔ اب ان کے سوال جو لمبا ہے وہ یہ ہے کہ میرا کوشچن یہ ہے، سو مائی کوشچن از پیپل فیس سو مچ پین اینڈ ہارڈ شپس ان ارلی ایج، لائک واٹ ہیپنس with little girl زینب کا واقعہ سب کو یاد ہے، ان قصور. So what was the fault of her so she faces this situation? I don't think in such a little age someone can commit a huge crime, so why she faces so much pain or any other girl? سوال بہت انٹرسٹنگ ہے کہ ایک بچی زینب کا یا اس قسم کی بہت سارے بچے جن کے ساتھ قصور میں زیادتی بھی ہوئی، اذیت دی گئی، تکلیف دی گئی، پھر ان کو قتل کر دیا گیا، تو اس کا قصور کیا ہے؟ یہ تکلیف اس کو کیوں؟ دیکھیں، اس کے لیے ایک لارجر پرسپیکٹو میں سمجھنا ہوگا۔ یوگا میں ایک چیز کہا جاتی ہے کرما یا کرم کہا جاتا ہے، اور ہم اسے مکافات عمل کہتے ہیں۔ سائنس کہتی ہے ٹو ایوری ایکشن دیر از ایکول اینڈ اپوزٹ ریئیکشن، ہر عمل کا رد عمل ہے۔ اب رد عمل آج آتا ہے، کل آتا ہے، مہینے بعد آتا ہے، سال بعد آتا ہے، 25 سال بعد آتا ہے، آپ نے فیس کرنا ہے۔ یوگ سترا میں پتنجلی ایک بڑی خوبصورت بات کہتا ہے کہ جو تکلیف آنے والی ہے وہ اوائڈ نہیں کی جا سکتی، یعنی وہ آئے گی آپ کے پاس۔ تو اب دین اسلام نے بڑی خوبصورت ہمیں ترکیب بتائی ہے بچنے کے لیے اس تکلیف سے، اور وہ ہے صدقہ۔ جیسے آپ گھر سے نکلیں گے، بارش آنے والی ہے، بارش رک نہیں سکتی، مگر اگر آپ کے پاس چھتری ہے تو آپ بارش سے بچ سکتے ہیں۔ یہ صدقہ یہی کام کرتا ہے۔ بہرحال اب زینب کا جو سوال ہے اس کے لیے تھوڑا سا پس منظر دیکھنا ہوگا۔ یقیناً زینب معصوم تھی، اس نے کوئی خطا نہیں کی تھی، وہ بچی تھی، اس کے تو گناہ بھی نہیں ہوتے، بچے تو فرشتوں کی طرح ہوتے ہیں، پاک ہوتے ہیں، صاف ہوتے ہیں۔ مگر لارجر پرسپیکٹو میں دیکھا جائے تو کیا یہ ممکن ہے؟ سوچنے کی میں آپ کو دے رہا ہوں، سوچیں کہ زینب کے آباء و اجداد میں کسی کے ساتھ بہت بڑا جرم ہوا ہو۔ ہم نے اکثر ہمارے 4 ڈائمینشن 2 جب ہم کرتے ہیں، ایڈوانس لیول 4 ڈائمینشن 2 جب کرتے ہیں، اس میں ہم ایک چیز کرواتے ہیں، ہم یہ کرواتے ہیں کہ جو بھی پارٹیسپینٹس ہوتے ہیں اس ورکشاپ کے، اس کو ہم پیچھے لے جاتے ہیں ٹرانس میں، اور وہاں وہ اپنے والد اور والدہ کی 7 جنریشن سے ملاقات کرتے ہیں۔ اکثر یہ چیز ہمارے مشاہدے میں آئی ہے، لوگوں نے ہمیں بتائی ہے کہ 4 5ویں جنریشن میں کوئی چیز ان کو پتہ چلی جس کا تعلق ان کی پریزنٹ لائف کی پرابلم سے ہے۔ مطلب پردادا میں سے کوئی تھا جس نے قتل کیے تھے، کوئی قبیلہ تھا، کوئی اس قسم کی چیز ہوئی تھی، کسی نے قرض لیا تھا، قرض واپس نہیں دیا، اس طرح کے کہیں ظلم ہوئے ہوں، تو وہ ٹریول کرتی ہے جینیٹکلی۔ نا یہ سائنٹیفکلی اب بات ثابت ہو چکی ہے کہ 7 جنریشن تک ٹراماز، تکلیف، حادثات، مشکلات، سکلز، ایکسپیرینسز اچھے برے پاس آن ہوتے ہیں۔ اسی طرح بلیسنگز بھی پاس آن ہوتی ہے۔ مثلاً اگر آپ کے آباء و اجداد میں کوئی نیک لوگ تھے، اللہ کے ولی تھے، اللہ کے درویش تھے، انہوں نے جو نیکیاں کی وہ آپ کی نسلوں میں چلے گی، وہ کئی نسلوں تک چلتی ہے۔ تو جب نیکیاں آتی ہے نسل در نسل تو برائی بھی آتی ہے۔ یہ ایک مفروضہ ہے، میں کنفرم نہیں کر سکتا زینب کے کیس میں کیا ہوا، مگر یہ مفروضہ ہے بڑا انٹرسٹنگ، کیونکہ یہ ہو نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ کسی چھوٹی سی بچی پہ ظلم ہونے دے۔ 2 چیزیں ہوتی ہیں، کئی دفعہ انسان کو اپنے ہی آباء و اجداد کا یا کسی اور کا کیے ہوئے عمل کی سزا یا جزا ملتی ہے، اور کئی دفعہ اللہ کا بڑا عجیب و غریب نظام ہے کہ وہ کچھ لوگوں کو اتنا اونچا اٹھانے کے لیے ان سے کچھ قربانیاں لیتا ہے، مگر پھر ان کے درجات بہت بلند ہوتے ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ زینب جب اس دنیا سے رخصت ہوئی ہے، اللہ کے پاس جب پہنچے گی تو اللہ نے اس کو بہت اچھے درجے پہ رکھا ہوگا، بہت آرام سے ہوگی، بہت سکون سے ہوگی۔ پر بہرحال ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم اپنی زندگی میں کوئی ایسا عمل نہ کریں کہ ہمارے دنیا سے جانے کے بعد ہمارے بچوں کو بھگتنا پڑے یا ہمارے بچوں کے بچوں کو بھگتنا پڑے۔ کوئی عمل ضائع نہیں جاتا، چاہے اچھا ہو یا برا ہو۔ کئی دفعہ اسی دنیا میں آپ کو اس کی سزا کاٹنی پڑتی ہے اپنی زندگی میں، یا پھر وہ کیری آن فارورڈ کر کے اولاد کو بھگتنا پڑتی ہے۔ اسی طرح اچھا عمل جیسے صدقہ جاریہ ہم کہتے ہیں، آپ نے درخت لگایا، آپ کے جانے کے بعد دنیا سے چلے گئے،
उस दरख्त का साया जिन जिन को मिलेगा या वो दरख्त जिन जिन को फल देगा, उसका अजर, उसका सवाब आपको पहुंचता रहेगा, जिस जगह भी आप, जिस मकाम पर भी होंगे। इसी तरह बुराई भी कभी ज़ाय नहीं होती। NLP में एक हम जुमला कहते हैं लोगों से कि एक बड़ा मशहूर थेरेपिस्ट था, उसका जुमला है कि गॉड में फॉरगिव यू फॉर योर सिंस, गॉड में फॉरगिव यू फॉर योर सिंस, बट योर नर्वस सिस्टम वोंट। अल्लाह रहीम है, करीम है, वो माफ़ कर सकता है आपके गुनाहों को, मगर आपके आसाब आपको माफ़ नहीं करेंगे। जब इंसान अपनी ज़ात के साथ ज़्यादती करता है, गलत काम करता है, तो उसके अंदर कुछ टूट फूट ज़रूर होती है। अब अल्लाह माफ़ कर दे तो माफ़ कर दे, वो रहीम है, करीम है, मगर इंसान के आसाब पर जो असरात होते हैं ना, वो होते ही होते हैं। दोस्तों, अगला सवाल है, अस्सलाम वालेकुम मोइस सर। वालेकुम अस्सलाम। आई मेट यू थ्रू यूट्यूब, आई एम सो इम्प्रेस्ड विथ यू, आई लिव इन लखनऊ सिटी इन इंडिया। Sir, I want to do so many things in my life and I love and I like a disciplined life, but I have 3 kids and I don't fulfill my plans as I plan. So, please guide me how I live my life through Islamic way, as updated and smart as well. ज़ेबा ने लिखा है जी लखनऊ से। एक तो ज़ेबा साहिबा बहुत बहुत सलाम आपको। लखनऊ, क्या तहजीब लखनऊ की, क्या चीज़ें लखनऊ की याद आती है। आप ये समझ लें कि इंसान की हर उम्र में, या उम्र का एक जो दौर होता है, उसमें कुछ जिम्मेदारियां होती हैं, कुछ उसकी ख्वाहिशात होती है, कुछ उसके सपने होते हैं। जब हम जवान होते हैं तो हम बहुत कुछ दुनिया फतह करना चाहते हैं, बहुत कुछ करना चाहते हैं। फिर ज़रा बड़े होते हैं, शादी हो गई, जिम्मेदारी आ गई। अब इस वक्त ज़ेबा आपकी जिम्मेदारी, आपकी औलाद है। आप एक बहुत बड़ा काम कर सकती हैं। आप कहती हैं कि इस्लामिक वे पे मैं जीना चाहती हूँ, इस्लामिक वे की तरह मैं गुजरना चाहती हूँ अपनी ज़िंदगी, तो एक बहुत बड़ा काम करें, और वो करें आपकी औलाद की तरबियत। आपने अपनी औलाद को अच्छा इंसान बनाना है। ये अच्छा इंसान बनाना बहुत ज़रूरी है। हमने अपनी आने वाली नस्लों को तबाह और बर्बाद कर दिया। बहुत सारी मिसालें हैं, मैं इस वक्त कितनी बताऊँ आपको। ये जो मोबाइल फ़ोन बच्चों के हाथ में दे दिए, टैब्स आपने बच्चों के हाथ में दे दिए ताकि बच्चा खाना खा ले, बच्चा रो ना रहे, बच्चा जिद ना करे। आप अपना टीवी ड्रामा देख रही हैं, आप चाहती हैं अब डिस्टर्ब ना हो, तो बच्चे को आपने इन शुगल में लगा दिया। आपको नहीं पता आपने उसको तबाह कर दिया। इसी तरह माँ बाप बच्चे को टीवी ऑन कर देते हैं, खाना खिलाते वक्त कार्टून दिखाते हैं ताकि वो खाना खा ले, मगर उस बच्चा एडिक्टेड हो जाता है उस टीवी को देखने का। तब वो ना पढ़ाई की तरफ राग़िब होगा, ना किसी और काम की तरफ, ना खेल कूद की तरफ जाएगा। तो अपने बच्चों को अच्छा इंसान बनाएं। अच्छा इंसान बनाने के लिए क्या चीज़ें ज़रूरी है? पहली चीज़, उसे इंसानियत सिखाएं। इंसानियत है क्या? इंसानियत का मतलब है इस दुनिया में जितने इंसान हैं सब एक कुनबे से, एक ख़ानदान से, चाहे कोई गोरा हो, काला हो, पीला हो, चाहे कोई हिंदू हो, मुसलमान हो, यहूदी हो, ईसाई हो, कोई भी हो, उस सारे के सारे एक ख़ानदान के हैं। ये सारे के सारे इंसान हैं। अपने बच्चों को ये तरबियत दें कि वो बड़ों का अदब और एहतराम करें। अपने बच्चों के सामने, अपने शौहर के साथ आपकी कोई लड़ाई झगड़ा ना हो। आप अपने बच्चों के सामने अपने सास की या किसी और की बुराई ना करें, किसी की गिबत ना करें। आपके बच्चे सीखेंगे कि किसी के पीछे बात करना गलत है। अपने बच्चों को सिखाएं कि वो जो कुछ उनके पास है वो दूसरों से शेयर करना सीखें, देना सीखें, बांटना सीखें। अपने बच्चों को इस्लामी तालीमात की तरफ तो राग़िब करना ही करना है, मगर अल्लाह से मोहब्बत करना सिखाएं। वो मालिक, वो परवरदिगार आलम हमारा सबसे महबूब होना चाहिए, सबसे बड़ा महबूब वो। और उसके बाद ज़ात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी दूसरी महबूब तरीन शख्सियत होनी चाहिए। अल्लाह को तो हम देख नहीं सकते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हमारे पास जो अहादीस मौजूद हैं या जो सुन्नत के हवाले से चीज़ें मौजूद है, उससे हम समझ सकते हैं कि मेरा नबी कैसा अजीम इंसान था। उनसे मोहब्बत कराएं। नबी की औलाद से, आल से मोहब्बत कराना सिखाएं। पड़ोसियों के हुकूक क्या हैं वो बताएं उनको। ये चीज़ें आप करें, ये बहुत बड़ी खिदमत करेंगे आप इस्लाम की। क्योंकि वो जो 3 बच्चे आपके अच्छे इंसान बने ना, तो वो अच्छे माशरे को जन्म देते हैं। अच्छा इंसान अच्छा माशरा बनाता है, माशरा बनता है इंसानों से। उनको शऊर दें कि वो कौन है, वो क्यों आए हैं दुनिया में, उनका काम क्या है। ठीक है, कोई डॉक्टर बनता है, कोई इंजीनियर बनता है, वो तो ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़रूरी है।
اور پھر معاشرے کو آگے ترقی کرنے کے لیے ڈاکٹر بھی چاہیے, انجینئر بھی چاہیے, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بھی چاہیے, کمپیوٹر ایکسپرٹ بھی چاہیے, ہر قسم کے لوگ چاہیے, کھلاڑی بھی چاہیے. مگر اصل کام کیا ہونا چاہیے اسے, چاہے وہ کھلاڑی ہو, چاہے وہ ڈاکٹر ہو, چاہے وہ انجینئر ہو, وہ ایک اچھا انسان ہو, وہ انسان سے محبت کرنا سیکھے, اور روحانیت کے حوالے سے اسے یہ سکھائیں کہ ہر شے جو اللہ نے خلق کی ہے اس کی رسپیکٹ کرے. مجھے ایک سوال پوچھا گیا تھا آج راستے میں, کسی نے مجھ سے پوچھا یہ روحانیت کیا چیز ہے. روحانیت کا تعلق حلیے سے نہیں ہے. ہاں, کئی ہمارے داڑھی رکھنے والے حضرات, ٹوپی پہننے والے حضرات بہت بڑی روحانی شخصیت ہوتی ہے. میں کئی دفعہ روحانیت آپ کو ان لوگوں میں بھی ملے گی جن کی نہ داڑھی ہے نہ سر پہ ٹوپی ہے. روحانیت کو سمجھانا بہت مشکل کام ہے, مگر میں کوشش کرتا ہوں آپ کو سمجھا سکوں تاکہ آج یہ مسئلہ سالو ہو جائے کہ اسپرچویلٹی اور روحانیت ہے کیا. روحانیت آتی ہے لفظ روح سے. روح کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جب انسان کو خلق کیا تو اس نے اپنا امر ڈالا, حکم ڈالا اللہ نے انسان کے اندر, اور فرشتوں سے کہا سجدہ کرو. تو فرشتوں نے اللہ کے اس حکم کو, اس امر کو, امر ربی کو سجدہ کیا. تو روحانیت کا مطلب یہ ہے کہ جو شخص روحانیت میں آگے بڑھنا چاہتا ہے وہ اللہ کے حکم کو مانے. اللہ کا نور اس کائنات میں ہر ذرے میں موجود ہے. اللہ نور السماوات والارض, اللہ آسمان و زمینوں کا نور ہے. ہر شے میں اللہ کا نور ہے. ایک مٹی کے ذرے کو اٹھا کے دیکھیں اور اس کو تحقیق کریں تو اس کے اندر آپ کو ایک عجیب و غریب سسٹم نظر آئے گا. اور سسٹم یہ ہے کہ اس کے اندر جو ایٹم ہے, اس ایٹم کے اندر الیکٹرون جو ہے وہ نیوکلس کے گرد اینٹی کلاک وائز گردش کر رہا ہے. جس طرح خانہ کعبہ کے گرد ہم طواف کرتے ہیں, جس طرح یہ تمام پلانٹس سورج کے گرد طواف کرتے ہیں, اور پھر سورج اور یہ تمام پلانٹس کسی اور بڑی شے کے گرد طواف کرتا ہے اینٹی کلاک وائز. تو روحانیت کا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ کی تمام تخلیق جو ہے, تمام مخلوق جو اس نے پیدا کی ہے, پہاڑ ہے, پانی ہے, پتھر ہے, دریا ہے, سمندر ہے, مٹی ہے, ہوا ہے, پیر ہے, پھل پھول ہیں, پودے ہیں, جانور ہیں, انسان ہیں, ان سب کی رسپیکٹ کرنا, اور کوشش یہ کرنی کہ اس دھرتی پر, اس دنیا میں انسان اپنے وجود کو اس طرح رکھے کہ یہ نظام جو اللہ نے بنایا ہے وہ خراب نہ ہو. دریاؤں کے اندر غلاظت مت ڈالو, دریاؤں کو آلودہ مت کرو, پانی کو گندا مت کرو, مٹی کو خراب مت کرو, ہوا کو آلودگی نہ پھیلاؤ ہوا کے اندر. یہ بلا وجہ آپ درختوں کو نہ کاٹو. آپ کو پتا ہے ہمارے ایک ٹیچر کہا کرتے تھے اگر تمہیں درخت سے پھل توڑنا ہو نا تو پہلے درخت سے اجازت لو, اس سے پوچھو کہ میں تمہارا پھل لینا چاہتا ہوں, تمہاری اجازت ہے, اور پھر اجازت لے کر اس سے پھل توڑو. اجازت تو تمہیں نہیں ملے گی, ظاہر ہے درخت بول نہیں سکتا, مگر آپ کا یہ کہنا جو ہے, ایموشنز جو آپ کے ہیں نا, فیلنگز, یہ درخت محسوس کرتا ہے. یہ بھی سائنٹیفک فیکٹ ہے. اسے روحانیت کہتے ہیں کہ ہر شے جو تخلیق کی ہے میرے رب نے اس کا احترام کرنا اور اس کو صحیح مقام پر رکھنا, اسے خراب نہ ہونے دینا, اسے ضائع نہ ہونے دینا, یہ ہے روحانیت. ہم تو انسانوں کی قدر نہیں کرتے تو اللہ کی دوسری مخلوق کا کیا ہے. بلا وجہ درخت کاٹ دیتے ہیں, اور پتہ نہیں کتنی مخلوق ہے, کیڑے مکوڑے, پتہ نہیں کتنی چیزیں. سب کا اپنا مقام ہے اس دنیا میں, اس مقام کو سمجھیں, اسے ڈسٹرب نہ کریں. اسے کہتے ہیں ایکولوجیکل بیلنس, اس کو ڈسٹرب نہ کریں, ایکولوجیکل بیلنس کو. یہ جو سوال تھا زیبا کا, زیبا دعا کرے کبھی لکھنؤ میں بھی آؤں, بڑی تمنا ہے لکھنؤ دیکھنے کی. نیکسٹ سوال ہے, پلیز ایکسپلین لوح قرآنی اینڈ وائبریشن بیہائنڈ اٹ. حروف مقطعات جسے کہتے ہیں اسے لوح قرآنی کہتے ہیں. لوگ اس کو بعض دفعہ کاغذ پہ یا اسٹیل پہ یا براس پہ یا کاپر پہ لکھ کے رکھتے ہیں, اور اس کے بارے میں یقین ہے کہ اس کی کچھ وائبریشنز جو اثر کرتی ہے. کسی کو ابھی تک یہ نہیں پتا کہ یہ ہے کیا. یہ جو قرآن کے کچھ الفاظ ہیں جن کے بظاہر کوئی معنی نہیں ہے, مگر یقیناً میرے رب نے
جو رکھے ہیں تو اس کے پیچھے کوئی حکمت ہوگی بہت بڑی. کچھ بزرگان دین کا کہنا ہے کہ یہ موکلات ہیں جو قرآن پاک کی ان آیتوں کی، ان سوروں کی یا پھر پورے قرآن پاک کی حفاظت کرتے ہیں. کچھ کہتے ہیں کہ یہ جس طرح آپ سم لگاتے ہیں اپنے فون میں اور فون سٹارٹ ہو جاتا ہے، اس طرح سے کوڈ ہیں اور یہ کوڈ کچھ چیزوں کو ایکٹیویٹ کرتے ہیں. عملیات کے ماہر جو ہیں وہ لوح قرآنی کو مختلف طریقے سے استعمال کرتے ہیں. میرا یقین ہے اس کے پیچھے وائبریشن ہے. دنیا میں جتنی لینگویجز ہیں، جتنی زبان ہیں، ان زبان کا ہر حرف، ہر جملہ جب بولا جائے، پڑھا جائے تو ایک وائبریشن کریٹ کرتا ہے. اچھا جی، دانش علی صاحب نے لکھا ہے کراچی سے. السلام علیکم سر، اگر انسان ایک ہی منزل کی طرف جتنی زیادہ توجہ یا جستجو کرتا ہے تو وہ منزل اس کو نہیں مل پاتی، بلکہ وہ منزل ملتی ہے اسے جس کا اس نے گمان یا تصور بھی نہیں کیا ہوتا. تو سر ایسا کیوں ہوتا ہے؟ برائے مہربانی وضاحت فرمائیے. قرآن میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے جیسے تم گمان کرو گے ویسا ملے گا. ختم ہوگی بات. آپ نے محنت کی ہو، جستجو کی ہو، گمان نہ کیا ہو. گمان سے مراد صرف خواہش نہیں ہوتی، گمان کے اندر مختلف اور چیزیں شامل ہیں. اکثر عروج 4 ڈائمینشن ورکشاپ میں یہ جب اپنا کریٹو ویژولائزیشن کا سیگمنٹ کرتی ہے، بڑی ڈیٹیل میں ایکسپلین کرتی ہے کہ اس میں ایک آپ کو یقین ہونا چاہیے کہ آپ ڈیزرو کرتے ہیں. اس کو پریزنٹ میں سوچنا ہے کہ یہ مل چکا ہے مجھے. تھرڈلی، آپ کو یقین ہونا چاہیے کہ یہ ملے گا آپ کو. اور گمان جب ہوتا ہے تو ان چیزوں کو بڑا پازیٹیولی، اس ڈیزائر کو سوچتے سوچتے تمام جو محرکات ہیں یا جو تمام انگریڈینٹس ہیں یہ اگر شامل ہوتے ہیں تو انسان کی خواہش پوری ہوتی ہے وتھ فزیکل ایفرٹ. آف کورس جو جد و جہد کرنی وہ اپنی جگہ. جب ہم کہتے ہیں کہ میں نے کوشش کی مل کسی اور کو گئی تو اکثر ایک لفظ استعمال ہوتا ہے کہ اس کی تقدیر میں یہ بات تھی. یہ کانسیپٹ ہندوازم سے آیا ہے، اسلام میں یہ نہیں ہے. یقیناً اس شخص نے گمان کیا ہوگا، انکانشیسلی بھی گمان کیا ہوگا، یا اس نے کچھ ایسا عمل کیا تھا کہ وہ ڈیزرو کرتا تھا تو وہ پرائز، وہ چیز جو آپ کو آپ کے خیال میں ملنی چاہیے تھی اسے مل گئی. اب یہاں پہ آپ کو کرنا کیا ہے؟ یہاں پہ آپ یہ کوشچن نہ کریں کہ مجھے کیوں نہیں ملا، میں زیادہ ڈیزرو کرتا تھا، اسے کیوں مل گیا، وہ تو ڈیزرو نہیں کرتا تھا. یہ جو سوال آپ نے کیا ہے یا شکوہ کیا ہے، یہ اللہ کے عدل کو چیلنج کرنے کے برابر ہے. آپ کون ہوتے ہیں؟ آپ کو کیسے پتا کہ آپ ڈیزرو زیادہ کرتے تھے، کوئی اور ڈیزرو کم کرتا تھا؟ اکثر لوگ میرے پاس آتے ہیں، کہتے ہیں جی پرائز بانڈ ہے ڈاکٹر صاحب، پھونک مار دیں پرائز بانڈ نکل آئے، یا کوئی ٹیکنیک بتا دیں کہ پرائز بانڈ نکل آئے. میں اکثر ان سے کہتا ہوں کوائن باکس بنوا لو، وہ زیادہ بہتر ہے. اگر آپ کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے پاس مال و دولت آئے تو پرائز بانڈ سے کیوں آئے؟ اللہ کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں، وہ کسی راستے سے آپ کو دے دے. اسی لیے پرائز بانڈ کے چکر میں نہ پڑے، کوائن باکس بنا لے. ہو سکتا ہے کسی طرح آپ کا کوئی انعام نکل آئے، کوئی جائیداد نکل آئے، کہیں اچھی جاب مل جائے، کہیں باہر امیگریشن مل جائے، آپ کی زندگی میں وہ چیز مل جائے جو آپ چاہتے ہیں. مگر لوگ نہیں سمجھتے، کیونکہ برسوں پرانی فیڈنگز ہیں ہمارے ذہن میں. جو ہمارے گھر والے جس طرح سوچا کرتے تھے وہی ہم نے سوچا. دوستو، یہ جو آپ سوال لکھ رہے ہیں نا، میں پڑھ نہیں سکتا. یہ جو آپ اس وقت لائیو لکھتے جا رہے ہیں میں پڑھ نہیں سکتا انفارچونیٹلی، بیکاز میرا دھیان اس طرف ہے. تو برائے کرم اس کو بعد میں چاہیں تو مجھے ای میل پہ آپ سوال پوچھ سکتے ہیں، میں ای میل پہ آپ کو جواب دوں گا. کراچی میں منڈے پہنچوں گا، ٹیوزڈے پھر اپنی آفس میں ہوں گا. ٹیوزڈے کے بعد میں ٹیوزڈے کے بعد میں آپ کو جواب دوں گا. نیکسٹ سوال کی طرف آتے ہیں. ذرا گلا میرا خراب ہے، معاف کیجیے گا. دوستو، آخری سوال ہے. سر السلام علیکم. سر جی پلیز نیور مائنڈ مائی کوشچن. میں مائنڈ نہیں کروں گا کبھی بھی آپ کو کوشچن. Could you please completely describe the reality and worth of ego in your Thursday lecture? Because I really want to deeply understand it. دوست، مجھے نہیں پتا، آپ نے نام اپنا نہیں دیا، مگر میں آپ کو بتا دوں کہ میں اس کے اوپر آئی تھنک پچھلے جمعرات کو جو میں نے لیکچر دیا تھا، جس میں سیلف ریسپیکٹ، سیلف اسٹیم اور ایگو تینوں کو میں نے ڈیفائن کیا تھا.
ईगो को हम कहेंगे एजिंग गॉड आउट, यानी इंसान जब अपने आप को खुदा समझने लगे तो खुदा को वो निकाल देता है, इसको ईगो कहते हैं। ईगो तकब्बुर है, ईगो घुमंड है, ईगो फिरौनियत है, अपने आप को सबसे आला समझना, सबसे बेहतर समझना, सबसे अक्लमंद समझना, ये ईगो है। ईगो में इंसान की अकल पर पर्दे पड़ जाते हैं। देखें, ये जो दुनिया है ये रिलेटिविटी की दुनिया है। फॉर एग्जाम्पल कोई शख्स कहता है कि मेरा दोस्त बहुत ताकतवर है, तो उसका दोस्त जो ताकतवर है उससे ज्यादा ताकतवर भी दुनिया में कोई होगा और कम भी होगा। तो ये रिलेटिविटी की दुनिया है। हर छोटी चीज किसी चीज से बड़ी होगी और हर बड़ी चीज किसी और शय के मुकाबले में छोटी होगी। तो इस रिलेटिविटी की दुनिया में जब कोई आदमी अपने आप को टोटल कुल समझने लगे, टोटैलिटी में समझने लगे, या इस खुशफहमी में या गलत फहमी में मुब्तला हो कि वही सब कुछ है, उसे ईगो कहते हैं। जब इंसान अपने आप को ऊंचा समझे, बालातर समझे, अपने आप को दूसरों से ऊंचा समझे और दूसरों को नीचा समझे, ये ईगो है। अगर आप अपने काम करने वाले जो घर पे आपके हेल्पर्स होते हैं, जिनको मुलाजिम कहते हैं, उनकी तजलील करते हैं, उनकी बेइज्जती करते हैं इसलिए कि वो गरीब हैं, वो कमज़ोर हैं, वो मजबूर हैं, तो ये आपका ईगो है। आपको इसका जवाब देना पड़ेगा। ईगो ने दुनिया में बड़ी तबाही मचाई। जर्मनी में हिटलर ने ईगो की वजह से, ईगो और फिर एक उसका जाती जो उसको ग्रश थी, उसकी वजह से उसने लाखों लोगों को कत्ल भी करवाया, और जो वर्ल्ड वॉर्स हुई उसके अंदर जो लोग मारे गए उनकी तादाद का किसी को अंदाजा नहीं है। पूरा यूरोप जो था वो कब्रिस्तान बना हुआ था, और ज़ाहिर है इतने लोग, फौजी या सिविलियंस जो मर गए बम्बारिंग में, गोलियों से, तोप से, उनको दफन भी नहीं किया जा सकता था। तो वक्त के साथ साथ मट्टी आती गई और वो ज़मीन में धंसते चले गए। तो ईगो जो है वो अल्लाह की नफ़ी है, ज़ात बारी ताला की नफ़ी है। जब इंसान अपनी ज़ात से अल्लाह को निकाल देता है, वो ईगो कहलाते। तो इंसान कुछ भी हो, कितना ही इल्म आपके पास क्यों ना हो, याद रखे कि कोई आपसे बड़ा मौजूद है इसी दुनिया में। ईगो कई चीज़ों का होता है। दौलत का गुरूर होता है, हुस्न का होता है, ताकत का होता है, इक़्तिदार का होता है, सलाहियतों का होता है, मगर सबसे ख़तरनाक ईगो जो होता है वो इल्म का होता है। दौलत चली जाती है, इक़्तिदार चला जाता है, ताकत चली जाती है, जवानी बुढ़ापे में तब्दील हो जाती है, इल्म कभी नहीं जाता। तो ये इल्म का ईगो बहुत बड़ा होता है, और इस इल्म की ईगो में ना जाने कितने लोग डूब गए। इस इल्म की ईगो की वजह से कितनों ने अल्लाह की नाराज़गी मोल ली। तो ये ख्याल रखें कि जो भी सलाहियत आपके पास है उसे अल्लाह की देन समझें, अल्लाह की रहमत समझें, और हमेशा अपने आप से दूसरों को कंपेयर ना करें। यकीनन कोई ना कोई आपसे बेहतर भी है, कोई आपसे कम बेहतर भी है। आप जो हैं, जिस मकाम पर है, परफेक्ट है। बस कोशिश करें कि बेहतर इंसान बन सकें, अपनी सलाहियतें, अपनी कारकर्दगी बढ़ा सकें, और ब्रिंग अ डिफरेंस इन टू द लाइव्स ऑफ पीपल। यानी अपनी ज़िंदगी के अंदर कोई मकसद तलाश करें, मकसद हयात, मकसद ज़िंदगी होनी चाहिए। हम में से अक्सर लोगों की ज़िंदगी बग़ैर किसी मकसद के है। आम तौर पर ये समझते हैं कि मकसद ये कि जी बड़े हुए और तालीम हासिल की और फिर जॉब की और फिर शादी की और फिर औलाद हुई, फिर औलाद को बड़ा किया और उनकी शादियां की और फिर दुनिया से चले गए। ये ज़ाती मफाद है इंसान का। इंसान की ज़ात के साथ जो रिश्ते मुंसलिक है, उसके लिए जो भी करता है वो उसका ज़ाती मफाद है, क्योंकि उससे खुशी महसूस होती, तकवीत महसूस होती है। तो वो दरअसल दूसरे के लिए नहीं कर रहा, अपनी ज़ात को खुश करने के लिए, अपने इत्मीनान के लिए कर रहा है। औलाद के लिए अगर आप कुछ करते हैं तो खुशी आपको होती है, और फिर यकीनन ये भी बीच में होता है कि औलाद बड़ी होकर खिदमत करेगी, ख्याल रखेगी, तो ये खुद गर्जी हुई है, मोहब्बत ना हुई। करना है तो किसी ऐसे के लिए करें जिसको आप जानते भी ना हो। इसीलिए फलाह व बहबूद का काम जो है, वेलफेयर का काम है, अल्लाह की राह में ऐसे लोगों का भी ख्याल रखें, उनके लिए भी कुछ करें जिनको आप जानते भी नहीं हैं। इसमें आपकी खुद गर्जी नहीं होगी, यहाँ आपका ईगो क्रश हो जाएगा। अगले जुमेरात उम्मीद है कराची में होंगे मेरे दोस्त तमाम जो कराची में रहते हैं, जो जुमेरात को आते हैं, प्लीज़ आइए। उम्मीद करता हूँ कराची में हम 7 बजे अगली जुमेरात को मिलेंगे।
اپنے سوال لیتے آئیے گا. انٹرنیٹ کے سوال بھی ابھی بہت سارے ہیں. ایک اور گزارش ہے دوستو، آپ جو لوگ سوال مجھے بھیجتے ہیں، ای میل پہ بھی آتے ہیں، میسنجر پہ بھی آتے ہیں، واٹس ایپ پہ بھی آتے ہیں، ایک ریکویسٹ تو یہ ہے کہ سوال مجھے صرف ای میل پہ بھیجا کریں. دوسرا، جب آپ کا سوال آتا ہے تو میں آپ کا سوال کا فوری جواب نہیں دے سکتا. کیوں؟ کہ آپ سے پہلے کئی لوگوں نے سوالات بھیجے اور آپ کا سوال لائن یا کیو میں لگتا ہے. جب آپ کے سوال کا وقت آئے گا میں خود بخود جواب دوں گا. ہر ای میل میں یہی کہتا ہوں کہ وین یور ٹرن کمز، جب آپ کی ٹرن آئے گی تو میں جواب دوں گا. تو اس کو سمجھ لیا کریں اور کوشش کریں کہ 1 2 3 1 2 3 باس BOSS 1 2 3 boss@gmail.com پہ مجھے آپ کر لیا کریں. کل ہم انشاءاللہ ریکی ہیلنگ کا کورس کر رہے ہیں دبئی میں، اور اس کے بعد 2-3 دن کے بعد ہم واپس آ جائیں گے. مجھے عروج کو اپنی دعاؤں میں ضرور شامل رکھیے گا. کوشش کرتا ہوں جو بھی آپ کے سوال کا جواب دے سکوں، جس طرح بھی دے سکوں. اللہ جانتا ہے کہ میری نیت یہ ہے کہ میرے پاس جو بھی علم ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. جمعرات کا لیکچر جو ہے وہ ہم 36 سال یا 38 سال میرے خیال میں ہو گئے. کراچی جم خانہ سے شروع کیا تھا اور وہاں سے اب تک یہ سلسلہ جاری ہے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی میں بے تحاشا خوشیاں دے اور یہ توفیق دے کہ یہ خوشیاں دوسروں میں بانٹیں. پاکستان پائندہ باد.